بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو اس ویڈیو کے اندر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں پاکستان ریلوے کی جابز کے بارے میں. پاکستان ریلوے کی جانب سے جابز کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے. وہ تمام پاکستانی جو پاکستان ریلوے کے اندر نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے پاس یہ سنہری موقع موجود ہے, وہ اپلائی کر سکتے ہیں. ان نوکریوں کے لیے تعلیم کی ضرورت صرف اور صرف پرائمری ہے. اگر آپ نے پرائمری پاس کیا ہوا ہے تو آپ ان جابس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کون کون سی جاب اس وقت اویلیبل ہے, آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے, اپلائی کرنے کی آخری تاریخ کون سی ہے. تمام تر تفصیلات اس ویڈیو کے اندر آپ کو فراہم کی جائیں گی. تو چلتے ہیں ویڈیو کی تفصیل کے جانب. سب سے پہلے دوستو آپ نے کام یہ کرنا ہے, آپ نے گوگل کو اوپن کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے pakistaninews.com, ٹھیک ہے. pakistaninews.com لکھنے کے بعد آپ نے ریسرچ کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے سامنے پاکستانی نیوز کی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی, آپ اپنے سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ دوستو اوپر آپ کو کیٹیگری نظر آ رہی ہیں, پاکستان انٹرنیشنل ٹیکنالوجی بزنس نوکریاں. آپ نے نوکریوں والی کیٹیگری کے اوپر کلک کر دینا ہے. جیسے دوستو اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جتنی بھی اس ویب سائٹ کے اوپر نوکریاں پڑی ہوئی ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے سامنے اوپن ہو جائیں گی, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ کو کمپنی کا لوگو بھی نظر آ رہا ہے اور اس کی جابس بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. تو آپ نے پاکستان ریلوے کی جابس کو یہاں سے نکال لینا ہے. سب سے پہلے نمبر پہ آپ کو اوپر اس کا آئیکن نظر آ رہا ہے پاکستان ریلوے کا, آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. جس سے اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ان جابس کی تمام تر تفصیلات اوپن ہو جائے گی, ٹھیک ہے دوستو. تو یہاں پہ آپ کو اس کے انٹروڈکشن دے دیا گیا ہے کون کون جاب اس وقت اویلیبل ہے, ٹھیک ہے. پاکستان ریلوے کی طرف سے نوکریوں کا اعلان کر دیا گیا ہے. یہ نوکریاں اس وقت موجود ہیں, اسٹاف کار ڈرائیور, تعلیم کی ضرورت پرائمری پاس اور ساتھ ڈرائیونگ لائسنس, ٹھیک ہے. دو پوسٹیں اس کی موجود ہیں. اس کے بعد دوسرے نمبر پر ڈسپیچ ریڈر کی ایک پوسٹ موجود ہے, تعلیم کی ضرورت پرائمری پاس ہے. اس کے بعد نائب قاصد کی 9 پوسٹیں موجود ہیں, تعلیم کی ضرورت پرائمری پاس ہونا لازمی ہے. آخری پوسٹ سویپر کی ہے, تعلیم پرائمری پاس ہونا لازمی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ 4 پوسٹیں اس وقت اویلیبل ہیں. اگر آپ ایڈورٹائزمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپل اس کے اوپر کلک کرنا ہے ایڈورٹائزمنٹ کے اوپر, تو یہ آپ کے سامنے اس طریقے کے ساتھ اوپن ہو جائے گی, ٹھیک ہے. آپ اس کو زوم کر کے دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ تعلیم کے بارے میں آپ کو بتا دیا ہے, کتنی ویکینسی اویلیبل ہیں اس کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب بات آ جاتی ہے آپ نے ان نوکریوں کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے. اپلائی کرنے کا سمپل طریقہ کار یہ ہے دوستو, آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ ان کی ویب سائٹ ہے پاکستان ریلوے کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے, آپ نے یہاں سے فارم کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو پر کرنا ہے اچھے طریقے کے ساتھ. پر کرنے کے بعد جو بھی ضروری کاغذات ہیں, آپ کا ڈومیسائل, آپ کی تعلیمی اسناد اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی 2 ریسنٹ فوٹو ہوں گی وہ اپنے ساتھ لگانی ہوں گی, ٹھیک ہے. اپنے شناختی کارڈ کی کاپی آپ نے ساتھ لگانی ہوگی اور یہ آپ کو ایڈریس نیچے دیا ہوا ہے. اس ایڈریس کے اوپر آپ نے آخری تاریخ سے پہلے پہلے اپنے سی وی کو سینڈ کر دینا ہے, اپنے فارم کو پر کرنے کے بعد سینڈ کر دینا ہے اس ایڈریس کے اوپر, ٹھیک ہے دوستو. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر